अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीरत की क्लास में आज हम बात करेंगे ऐलान नबूवत के बाद मक्की जिंदगी के बारे में। नबूवत का आगाज कैसे होता है और इब्तिदाई दावत क्या थी, इसके बारे में हम पहले बात करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 40 बरस हो गई थी। हस्ब मामूल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार हिरा में मसरूफ़ इबादत थे कि हजरत जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम वही और नबूवत लेकर नाजिल हुए और कहा, पढ़। आपने फरमाया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। उन्होंने आपको सीने से लगाकर भींचा और ये अमल 3 मरतबा किया। उसके बाद आप यकायक पढ़ने लगे और ये आयत नाजिल हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। ये सूरत अलक़ सूरत नंबर 96 और आयत नंबर 1 to 5 है। इसका तर्जुमा है, पढ़िए अपने रब के नाम के साथ जिसने तख्लीक किया, इंसान को महज एक लोथड़े से बनाया। पढ़िए कि आपका रब सबसे ज्यादा मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम है, जिसने कलम के जरिए सिखाया और इंसान को वो कुछ सिखा दिया जो वो नहीं जानता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे दोहराया, इस हाल में क्या आपका दिल कांप रहा था। चनाचे आप हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाहु अन्हा खदीजा बिन्त खुवैलिद के पास आए और फरमाया कि मुझे कंबल ओढ़ दो, मुझे कंबल ओढ़ दो। कंबल उड़ा दिया गया, यहां तक कि आपका डर जाता रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा से सारा वाक़ा बयान करके फरमाया कि मुझे अपनी जान का डर है। हजरत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने कहा, हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको कभी भी रुसवा नहीं करेगा। आप तो सिला रहमी करते हैं, नातवानों का बोझ अपने ऊपर लेते हैं, मोहताजों के लिए कमाते हैं, मेहमान की मेहमान नवाजी करते हैं, हक की राह में मुसीबतें उठाते हैं। उसके बाद हजरत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाजाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गए, जो कि आसमानी सहाइफ के आलिम थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोदात सुनकर तस्दीक की कि आप अल्लाह के आखिरी पैगंबर हैं और आपसे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम हम कलाम हुए थे। इस वाक़े के चंद दिनों बाद वही का सिलसिला दोबारा शुरू हुआ और आपको हुक्म हुआ कि अपने अकरबा के सामने दीन की दावत पेश करिए। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत और तबलीग शुरू की तो बहुत से खुशकिस्मत लोगों ने बढ़कर इस दावत को कबूल करना अपने लिए बाइस सआदत समझा। आपके अहल खाना में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के बाद आपकी औलाद और हजरत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। हजरत अली उस वक्त बच्चे थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ेर किफालत थे। बालिग मर्दों में सबसे पहले ईमान लाने वाले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु थे, जिनके साथ आपकी बचपन की दोस्ती थी और अरब मुआशरे में उनका निहायत ही मुअज़्ज़ज़ मुकाम था। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाहु अन्हु एक वसी हल्के अहबाब रखते थे।
लिहाजा आपकी कोशिशों की बदौलत और भी कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया और इस तरह से एक इब्तिदाई मुस्लिम कम्युनिटी वजूद में आई। उसके बाद सवाल यह है कि आपकी दावत क्या थी। इब्तिदाई तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत ये थी कि सिर्फ एक अल्लाह को माना जाए, नमाज पढ़कर उसी की परस्तिश की जाए, बुतों को न पूजा जाए, आखिरत यानी सजा व जजा और अल्लाह के सामने जवाबदेह होने का यकीन रखा जाए, गुरबा व मसाकीन की मदद की जाए, खुश अखलाकी और इंसानी हुकूक की पासदारी की जाए। अकीदे आखिरत चूंकि इन सभी आमाल की असल और मुहरिक की हैसियत रखता है, इसलिए कुरान मजीद ने इब्तिदाई अय्याम में अकीदे आखिरत को ही निहायत तफसील से मुख्तलिफ असालीब में बयान किया और लोगों में एहसास जवाबदेही बेदार किया। इस्लाम की खुफिया दावत से इब्तिदा में जो दावत थी वो खुफिया थी 3 सालों, और इस्लाम की इस खुफिया दावत से बहुत से मर्द व खवातीन ने इस्लाम कबूल किया और ईमान लाए, जो सब के सब कुरैश की मुख्तलिफ शाखों से ताल्लुक रखते थे। कुरैश के अलावा दूसरे कबाइल के चंद लोगों ने भी इस्लाम कबूल किया। ये लोग और उनके साथ मजीद जो लोग ईमान लाए वो सब के सब साबिकीन अल अव्वलीन कहलाते हैं। तहकीक से पता चलता है कि उनकी तादाद तकरीबन 130 तक पहुंच जाती है। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलानिया दावत देते हैं। शुरू के 3 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का हदफ वो लोग थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब थे और जिनके बारे में इत्मीनान था कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को समझ सकते हैं। इन 3 बरसों में सिर्फ उन अफराद को दावत दी गई और मजलिसों में और महफिलों में कहीं भी ऐलानिया तबलीग नहीं की गई। लेकिन फिर आपको अपनी दावत आम करने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने आपको अपनी दावत का आम करने का हुक्म दिया और फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया वांजिर अशीरतकल अक़रबीन, यानी अपने करीबी रिश्तेदारों को खबरदार कीजिए। इस हुक्म के तहत सबसे पहले अपने खानदान बनु हाशिम को इकट्ठा करके उनके सामने अपनी दावत पेश की। उस मौके पर अबू लहब जो आपका सगा चचा था, उसने इस दावत की शदीद मुखालफत की, जबकि सौतेले चचा अबू तालिब ने आपकी हिमायत की और आपको अपना हिमायत का यकीन दिलाया। अबू तालिब चूंकि उस वक्त बनु हाशिम के सरबराह थे, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरैश के एक ताकतवर खानदान की हिमायत हासिल हो गई। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश के तमाम सरदारों को कोहे सफा के पास जमा किया और ये सवाल रखा, अगर मैं ये कहूं कि इस पहाड़ी के दूसरी तरफ शहसवारों की एक फौज है जो आप पर हमला करना चाहती है, तो क्या आप उसे मान लेंगे? उन सब ने बैक जबान कहा कि जरूर मानेंगे कि आपने कभी झूठ नहीं बोला। उस जवाब के बाद आपने उन्हें अपनी दावत पेश की और उन्हें उस अजाब से खबरदार किया जो उनसे कबल नूह, आद
اور سمود کی علیہم السلام کی قوموں پر آ چکا تھا۔ اس پر ابو لہب نے آپ سے گستاخی اور تلخ کلامی کی۔ ابو لہب کی گستاخی کی مذمت پر قرآن مجید میں سورۃ اللہب نازل ہوئی۔ قرآن مجید کی سورہ لہب میں بیان کیا گیا کہ ابو لہب کبھی ایمان نہیں لائے گا۔ اس سورت کے نزول کے بعد کئی برسوں تک ابو لہب زندہ رہا۔ قرآن مجید کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے صرف اتنا کافی تھا کہ وہ خود کو محض ایک مرتبہ مسلمان کہہ دیتا، مگر اس کے باوجود وہ کبھی ایمان نہ لایا اور قرآن کی بیان کردہ حقیقت ثابت ہوئی۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علی الاعلان عبادت و دعوت شروع کر دی۔ آپ کی دعوت کا طریقہ انتہائی سادہ مگر دلکش تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کی آیات کی تلاوت فرماتے۔ ان آیات کی فصاحت و بلاغت اس درجے کی تھی کہ عرب متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے۔ جو بھی یہ کلام سنتا اسے یقین ہو جاتا کہ یہ کلام فی الواقع غیر معمولی ہے اور اپنی فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے معجزہ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب وہ قرآن سنتے تو مسحور ہو کر رہ جاتے، اور ان میں سے بعض اتنے متاثر ہوتے کہ قرآن مجید کی فصاحت کے آگے سر جھکا کر ایمان لے آئے۔ اس کے بعد سوال ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت نبوت کے بنیادی دلائل کیا تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اہل عرب کے سامنے اپنی نبوت کا دعویٰ کیا اور انہیں دین اسلام کی دعوت پیش کی، تو ایسے لوگ جو اندھی تقلید، ضد اور قدامت پسندی کو اپنا شیوا بنا چکے تھے، انہوں نے حق واضح ہو جانے کے باوجود دین قبول نہ کیا، بلکہ آپ کی مخالفت کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا۔ لیکن نوجوانوں اور نیک دل لوگوں میں آپ کی دعوت بہت ہی سرعت سے قبول کی گئی۔ بعض لوگوں نے تعمل ضرور کیا، مگر مدنی زندگی کے بعد انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی اس قبولیت کے اسباب کیا تھے، اور آپ کی نبوت کے حق ہونے کے وہ کیا دلائل تھے جن کے پیش نظر لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی برحق تسلیم کر لیا؟ سیرت پاک کے مطالعے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوی نبوت کے حق ہونے کے متعلق جو دلائل واضح ہوتے ہیں۔ ہمارے سامنے جو دلائل بنیادی طور ہے وہ 3 بنیادی دلائل آتے ہیں۔ ایک ہے حیات طیبہ، یعنی اہل عرب آپ کے اخلاق، تقوی اور کردار کے پوری طرح قائل تھے۔ ایک ایسی شخص جس کی صداقت پورے معاشرے میں متفق علیہ ہو، کیسے ممکن ہے کہ وہ جھوٹا دعویٰ کر دے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوی نبوت کی صداقت کی سب سے بڑی دلیل در حقیقت آپ کی زندگی ہی تھی، جس کی بنا پر کئی لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ اس کی مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی قریب لوگ ہیں، جن میں سیدہ خدیجہ، حضرت ابوبکر، علی اور زید بن حارثہ رضوان اللہ علیہم اجمعین شامل ہے۔ انسان میں جو برائیاں اور خامیاں پائی جاتی ہے وہ انہیں ہر شخص سے چھپا سکتا ہے، مگر
اپنی بیوی، بچوں، والدین اور قریبی دوستوں سے نہیں چھپا سکتا ہے، جبکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دعوت انتہائی قریبی لوگوں کے سامنے پیش کی تو وہ بغیر کسی تردد کے ایمان لے آئے، کیونکہ انہیں یقین تھا کہ آپ کبھی بھی جھوٹ نہیں بول سکتے۔ یہ بات تعجب انگیز ہے کہ عرب کا بچہ بچہ اس بات کا معترف تھا کہ آپ نے ساری زندگی کبھی جھوٹ نہیں بولا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت نبوت کا انکار کیا۔ یہ در حقیقت ان کے تعصب و عناد کا ثبوت تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے رسول ہونے کی دوسری دلیل ہے قرآن مجید کا اعجاز۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ایک بڑا ثبوت آپ پر نازل ہونے والا کلام الہی قرآن مجید تھا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کو فصاحت و بلاغت کا ایسا معجزہ بنا دیا کہ اس کی کوئی مثال کلام عرب میں نہیں ملتی۔ اللہ تعالیٰ نے اہل عرب کو، جو فصاحت و بلاغت کے سرتاج تھے، انہیں چیلنج دیا کہ اگر انہیں اس بات میں کوئی شک ہے کہ قرآن مجید کلام الہی ہے تو پھر اس جیسی ایک صورت ہی لے آئیے۔ عربوں کے ہاں اعلیٰ درجے کے شاعر اور خطیب موجود تھے، اور اگر ان کے لیے ممکن ہوتا تو جس درجے کی مخالفت وہ کر رہے تھے وہ ضرور اس چیلنج کو قبول کرتے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکے، اور ان کے ٹاپ کے شعراء اور خطبہ نے بھی عاجزی کا اظہار کر دیا اور قرآن کے معجزے کو قبول کیا، مگر ان کی ضد، لالچ اور تعصب نے انہیں ایمان لانے سے باز رکھا۔ تیسری دلیل ہے سابقہ کتب میں پیشگوئی۔ اہل کتاب کے لیے خاص طور پر آپ کے نبی برحق ہونے کی سب سے بڑی دلیل خود ان کی مذہبی صحائف تھے، جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پیش گوئیاں اس قدر واضح طور پر موجود تھی کہ انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ کے سچے رسول ہونے میں کوئی شبہ نہ تھا۔ قرآن مجید کے الفاظ میں یہود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوی حیثیت کو اس طرح پہچانتے تھے جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اوس اور خزرج تک پہنچی تو انہوں نے یہود کی بیان کردہ نشانیوں کا اطلاق آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا اور فوراً حق کو پہچان کر ایمان لے آئے۔ موجودہ دور میں بھی بہت سے یہودی اور عیسائی اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتے ہیں، مگر اس دور میں وہ یہود جو ایمان نہ لائے تھے انہیں حسد تھا کہ آخری پیغمبر بنی اسرائیل کے بجائے بنی اسماعیل میں کیسے آ گیا، جبکہ وہ انہیں حقیر سمجھتے تھے۔ اور ایک دلیل جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی ہے وہ ہے امی ہونا۔ ہم جانتے ہیں کہ صاحب قرآن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، یعنی پڑھے لکھے نہیں تھے۔ نبوت سے پہلے اور بعد کی زندگی میں کبھی کسی مکتب یا استاد سے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی،
اور نہ ہی کسی شاعر و ادیب سے فصیح اللسانی سیکھی، جیسا کہ اس کی صراحت خود قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ان پڑھ ہونے کے باوجود اس قدر فصیح، جامع اور علم و ہدایت سے معمور کلام کا جاری ہونا قرآن مجید کا اعجاز ہے۔ یہ بات ہرگز ممکن نہیں کہ کوئی شخص بنا کسی استاد کی رہنمائی کے سائنس، معاشرت، سیاست، اقتصادیات اور غیب کا حال بیان کرے، جبکہ قرآن میں ان سب کے متعلق رہنمائی موجود ہے۔ اس کے علاوہ اور بہت سے دلائل ہیں جن کی بنیاد پر لوگوں نے آپ کو نبی برحق مان کر اسلام قبول کیا، مگر ہم یہاں پہ اتنے پر ہی اکتفا کریں گے، اتنے ہی دلائل پر۔ کیا آپ یہ بات جانتے ہیں، یوں تو سارے مشرکین مکہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت پہنچاتے تھے، لیکن 5 سردار آپ پر ظلم و تشدد کرنے اور زیادتی کرنے میں سب کفار سے بازی لے گئے تھے۔ ان 5 کے نام ہے: نمبر 1 ولید بن مغیرہ، عاص بن وائل، حرس بن قیس، اسود بن عبد یگوس اور اسود بن مطلب۔ یہ ہے وہ، خصوصاً جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلانیہ دعوت پیش کی، اس کے بعد ان کا جو ظلم و ستم وہ زیادہ ہی بڑھ گیا۔ یہ تھی آج کی کلاس جس میں ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بنیادی دعوت کیا تھی وہ جانی۔ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کے بنیادی دلائل کیا تھے وہ بھی ہم نے جان لے۔ تو اس سے اس سوال کا بھی یعنی جواب حاصل ہو گیا جو کہ مخالفین اسلام کا الزام ہے کہ اسلام تلوار کے زور پر پھیلا۔ تو آج کی اس کلاس میں ہم نے جانا کہ کیسے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی برحق مانا، اس کے کیا دلائل ہیں، کیا پھر وہ یعنی اسلام تلوار کے زور پر پھیلا، یہ واضح ہوتا ہے اس یعنی آج کی اس سیرت کی کلاس سے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔